رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب صدر مجلس معزز اساتذہ کرام اور پیارے طلبہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج مجھے جس موضوع پر لب گشائی کرنے کا موقع دیا گیا ہے وہ ہے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم درود تیرے لیے ہے سلام تیرا ہے درود تیرے لیے ہے سلام تیرا ہے خدا کے بعد میرے لب پہ نام تیرا ہے تیرے مقام کی سرحد کو چھو سکا نہ کوئی تیرے مقام کی سرحد کو چھو سکا نہ کوئی کہ ہر مقام سے آگے مقام تیرا ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم خالق العزت کی نعمتیں اور احسانات اپنی مخلوق پر بے شمار ہے لیکن ان نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت سید الرسل امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت ہے جس کی آمد سے لسان نسل اور علاقہ تعصب کی بت پاش پاش ہو گئی جناب صدر خلق عظیم کے فکر اعظم کی سیر طیبہ کا مختصر وقت میں احاطہ کرنا ممکن نہیں مگر واقع مناسبت سے چند ایک پہلو پر لب گشائی کروں گا جس ہستی کو قادر مطلق ذات نے اسوہ حسنہ قرار دیا ہے وہ ہے صرافہ شرافت صرافہ صداقت صرافہ عظیمت صرافہ عفت و حیا صرافہ رحمت صرافہ انصاف اور صرافہ شجاعت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کی باز گشت ہوئی تو ہر طرف توحید کے ڈنکے بجنے لگے انسان کو خدا کے در پر لانے کے علم اور عملی جدوجہد شروع ہوئی انسان نے سن کا سانس لیا جگڑنے اور کٹے مرنے کے بعد ناپید ہونا شروع ہو گئی اور صرف خدا کے باغ سے مارے پہ جانے لگے بدر اور احد کی وادیاں تکبیر کے نعروں اور گھوڑوں کے ٹاپوں سے گونج اٹھی جناب صدر رحمت العالمین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی خدمت کو نماز کے بعد سب سے بہتر عمل سے تعبیر کیا آپ نے ہمیں شفقت سکھایا یتیموں کی کفالت کرنے والوں کو آپ نے مصاحبت کا مجدہ سنایا معاشرے کے کمزور طبقے کی خبرگیری کو نصرت خداوندی کا ذریعہ بتایا اور سب سے بڑی ترسیہ یہ سکھایا ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہربان ہوگا عرش بری پر جناب صدر سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت عز کا انتہائی سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عز و انکسار کا بنیاد نمونہ تھی آپ نے ہمیشہ بے تکلف طرز زندگی کو اپنایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے چال سے بری چمڑے کے بستر پر آرام فرماتے تھے جسے اکثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک پر نشانات پر جاتی تھی دنیا کی آرائش و زیبائش پر کبھی توجہ نہیں دی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بازو سے پکڑ کر فرمایا یا عبداللہ ان فی دنیا گانے کا غریب و عابر سبیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بختات اور فراوانی کی دور میں بھی سادگی پر مشتمل درجہ حیات کے اختیار کی رکھا حد تک کہ حج الوداع کے موقع پر بھی جب تمام جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر نگین کا اور تحاد نگاہ مسلمان نظر آ رہی تھی آپ ایک خستہ حال کو جاری کر دی اور جس نے مبارک پر بھی ایک خستہ حال چادر پڑی ہوئی تھی وہ دیکھنے کے پیش نظر سیرت کے دو پہلو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عز و انکسار اور عز و انکسار کے موقع سے بیان پر اکتفا کرتا ہو اور اپنی تقریر کے اختتام کی محمد سے وہ خاتون تو ہم تیری ہے کی محمد سے وہ خاتون تو ہم تیری ہے یہ جہاں چیز ہے کیا لوگ ہم تیری ہیں بہت شکریہ والسلام